इकरार भाई, मैं भी नहीं मानता था। मैं उन लोगों में शुमार हूं जो हक खतीब हुसैन अली को नहीं मानता था। मेरा आपको चैलेंज है, मेरी बात सुनकर आप यूके में आए, मैं आपको स्पॉन्सर करूंगा, टिकट दूंगा। आए, बैठकर बात करें। हम सईदू का एहतराम करते हैं कि वो हजूर की नस्ल में से हैं। मेरा बेटा जेर इलाज था, कैंसर था मेरे बेटे को। डॉक्टर कंसल्टेंट ने कहा था ऑपरेशन करेंगे तो इसकी डेथ हो जाएगी। हम हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के साथ हैं। कहीं उन लोगों की जो मुखालफ है हजूर की नबूत को मानने वाले, कहीं उन लोगों के हाथों आप नहीं चढ़ गए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम राजा आफ्ताब शरीफ, मैं होल्डम यूके में रहता हूँ। तकरीबन पिछले 50 साल से यहाँ हम राइश पजीर हैं। पाकिस्तान में मेरा तल्लक आज़ाद कश्मीर के इलाका ज़िला मीरपुर पलजूरा टाउन जो इस्लामगढ़ के नज़दीक स्टेशन है, उधर का रहने वाला हूँ। मैं 2-4 बातें आपसे करना चाहता हूँ। पिछले दिनों में मैंने एक वीडियो देखी जो पाकिस्तान के सो कॉल्ड एक मशहूर साफ़ी जो एक सैयदजादे भी हैं और इकरारुल हसन साहब ने जो वीडियो बनाई हक खतीब हुसैन अली के एतबार से, जिनका तल्लक दरबार अलिया बिलावरा शरीफ से है। तो अल्लाह को हाज़िर नाज़िर करके मैं ये कह रहा हूँ, कब्र में मैं अकेला होऊंगा। जब मैंने ये वो वीडियो देखी, बहुत दुख लगा, अफसोस लगा कि एक पढ़ा लिखा इंसान, इकरारुल हसन साहब, आप तो एक पढ़े लिखे इंसान हैं और आपको अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी, इतने एक बड़े टीवी स्टेशन के साथ आप मुंसलिक हैं और आपको जब मैंने वो आपका स्टाइल देखा, मुझे दुख लगा उस चीज़ को देखकर कि एक बंदा किसी दूसरे बंदे को जज कर रहा है और इस तरह की वीडियो बना रहा है। और इसलिए मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ। मुझे इस चीज़ का बखूबी इल्म है, आप एक पाकिस्तान की बड़ी शख्सियत, बड़े साफियों में से शुमार है। मैं तो एक आम सा आदमी हूँ, लेकिन मेरी जो हमेशा ये रहती है, अल्लाह के फजल व करम से मेरा तल्लक, मैं यहाँ सोशल वर्क काम भी करता हूँ और पॉलिटिकल काम भी करता हूँ। मुस्लिम लीग नून यूके का मैं चेयरमैन रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आजकल अभी मैं मुस्लिम लीग नून यूके आज़ाद जम्मू और कश्मीर का चीफ पैटर्न भी हूँ। तो मैं अल्लाह का करम है, इज्जत और जिल्लत अल्लाह देता है, तो ये उसकी अता है। मुझे पता है कि मेरे इस वीडियो से शायद आपको कोई फर्क ना पड़े या आप ये बोले कि ये क्या चीज़ है, क्योंकि जो कुछ मैंने आपके वीडियो में मैंने जो सुना है ना, कि जो आपने कहा है कि मुझे थ्रेट कॉलें आएंगी और ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग पत्थर मारा करते थे, लेकिन वो उनको प्यार मोहब्बत की दावत देते थे। आप तो एक सैयदजादे हैं और जब आपने हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के बारे में जो बातें की हैं, अगर आपके पास कोई सबूत था तो आप डरते किस चीज़ से थे? वो कि हमें वो कत्ल कर देगा, हमें कोई मार देगा, पता नहीं क्या होगा। बहरहाल मैं आपसे एक बात शेयर करने लगा हूं और वो विद रिकॉर्ड और गारंटी के साथ शेयर कर रहा हूं। मैंने अपना नाम बताया। मैं 10-12 साल पहले की बात है, मेरे बेटे को ब्रेन ट्यूमर था। वो चिल्ड्रन हॉस्पिटल मैनचेस्टर में जेर इलाज था, जो और साथ में क्रिस्टीज हॉस्पिटल मैनचेस्टर जो कैंसर का स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल है, मेरा बेटा उधर जेर इलाज था। इकरार साहब, आपसे गुजारिश करूंगा कि आपके बड़े व्यूअर हैं, पता नहीं कितना पैसा आपको मिला होगा, अल्लाह ताला आपको और दौलत दे। हम तो दुआ देने वाले हैं, हम तो हजूर की शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो हजूर की उम्मती हैं और अल्लाह ने हम पर करम किया और हम ताजदार खत्म नबूत के सिपाही हैं। हम तो उनको मानते हैं, हम तो आपके लिए भी दुआ करते हैं, अल्लाह आपको हिदायत दे। हम उन लोगों में शुमार नहीं है कि जो किसी को कत्ल की धमकियां दें और ये करें और वो करें। मैं आपको अपनी बात सुना रहा हूँ। मैं दोबारा ये कहता हूँ, मुझे एहसास है इस बात का कि शायद आप मेरा कभी इंटरव्यू सुने ही नहीं, क्योंकि आप मशहूर हैं, आपको क्या लगे इन चीज़ों का। लेकिन मैं ये जो अभी बात कहने लगा हूँ, ये विद गारंटेड सबूत के साथ कहने लगा हूँ। मेरा आपको चैलेंज है, मेरी बात सुनकर आप यूके में आए, मैं आपको स्पॉन्सर करूंगा, टिकट दूंगा। आए, बैठकर बात करें। हम सिविलाइज लोग हैं, हम कोई जाहिल और आपने कहा है ना, जो उधर जाते हैं वो अनपढ़ है, बेवकूफ है। अल्लाह आपको हिदायत दे।
اگر آپ کے ماں باپ زندہ ہیں تو آپ نے تو پہچان کرائی ہے کہ آپ ماں باپ کی آپ کس طرح پرورش کی ہے آپ کی. ایک سید زادے حضور نے فرمایا ہے کہ آپ میری اہل اولاد کے بارے میں غلط نام نہیں کریں گے، آپ جانیں اور حضور جانیں. ہم سیدوں کا احترام کرتے ہیں کہ وہ حضور کی نسل میں سے ہیں. میرا بیٹا زیر علاج تھا، کینسر تھا میرے بیٹے کو. ڈاکٹر کنسلٹنٹ نے کہا تھا کہ آپریشن کریں گے تو اس کی ڈیتھ ہو جائے گی. اقرار بھائی، میں بھی نہیں مانتا تھا. میں ان لوگوں میں شمار ہوں جو حق خطیب حسین علی کو نہیں مانتا تھا. میں جب بات ہوئی تو میں اپنی فیملی کو اس دن کے لیے تیار کر رہا تھا. میں آپ کو یہ سنا رہا ہوں، مجھے دکھ ہوا آپ کی باتیں سن کر، اس لیے میں اپنے دل کا اظہار کر رہا ہوں. اگر آپ آئیں، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں. یہاں کو تھریٹ تو نہیں ہے نا؟ میں پاکستان میں آؤں گا، کسی ٹی وی اسٹیشن پر بیٹھ کر میں آپ سے میں چیلنج کرتا ہوں، بیٹھ کر بات کروں گا آپ سے. آپ کے پاس علم زیادہ ہے، تجربہ زیادہ ہے، بہت کچھ ہو جائے گا. اللہ کے فضل و کرم سے اللہ دینے والا ہے. ہم بھی تھوڑے بہتے شعور رکھتے ہیں، یہ اس کی عطا ہے. تو بہرحال، تو جب میرے بیٹے کو انہوں نے ڈائگنوز کیا کہ برین ٹیومر ہے، تو میری بیگم مجھ سے ایک دن کہنے لگی کہ میں بیٹے کو پاکستان لے کر جانا چاہتی ہوں. میں نے کہا جاؤ، مجھے کیا، جاؤ رشتے داروں کو مل کر آؤ. ظاہر ہے وہ ایک ماں کو ایک اور درد ہوتا ہے. وہ بیٹے کو پاکستان لے کر گئی، تو جب وہاں کسی نے بتایا کہ ادھر ایک دربار ہے، ہم اللہ کے ولیوں کو ماننے والے لوگ ہیں. لیکن اس وقت میں سرکار کو نہیں مانتا تھا. میں سچی بات کر رہا ہوں، اللہ کو حاضر ناظر کر کے آج میں اپنی یہ ریکارڈنگ اقرار الحسن صاحب آپ کے لیے کرا رہا ہوں کہ شاید اللہ مہربانی کرے اور آپ کو ہدایت آ جائے. مجھ جیسے بے شمار لوگ یہاں یو کے میں ہیں جن کو اللہ نے شفا دی ہے. تو اقرار بھائی، جب میری بیگم ادھر گئی، 10 12 13 14 گھنٹے انتظار کرنے کے بعد ٹرن آیا وہاں لائن میں، تو حق خطیب صاحب نے پوچھا، باجی کیا بات ہے، کیوں آئی ہو؟ تو میری وائف رونے لگی، کہنے لگی کہ میرے بیٹے کو کینسر ہے اور ڈاکٹروں نے یہ کہا ہے کہ اس کی ڈیتھ ہو جائے گی. اقرار صاحب، میں اللہ کو حاضر ناظر کر کے یہ باتیں کر رہا ہوں، اللہ گواہ ہے. آپ مانیں یا نہ مانیں، میں اس لیے یہ انٹرویو کر رہا ہوں، اپنی ریکارڈ کرا رہا ہوں کہ اللہ پاک شاید میرا کوئی بات آپ پر اثر کر جائے، آپ کو بھی ہدایت آ جائے، آپ بھی پیسے کی لالچ سے باہر نکلیں. مجھے تو یہ ڈال رہا ہے اقرار صاحب، حق خطیب حسین علی بادشاہ جو تاجدار ختم نبوت کانفرنسز کر رہے ہیں، یہاں بندے لوگ جا رہے ہیں، کہیں ان لوگوں کی جو مخالف ہے حضور کی نبوت کو ماننے والے، کہیں ان لوگوں کے ہاتھوں آپ نہیں چڑھ گئے. مجھے دکھ ہے، مجھے افسوس ہے اس بات کا، اور ڈر بھی ہے اور خوف بھی ہے. بہرحال، جب میری بیگم نے یہ کہا میرے بیٹے کو کینسر ہے، تو آگے حق خطیب صاحب نے یہ کہا، باجی جدھر گوروں کی سائنس ختم ہوتی ہے، اللہ کا قرآن وہاں سے شروع ہوتا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ یہ بھی ایلوژن ہے؟ آپ کے انٹرویو کے بتا یہ ایلوژن ہے؟ تو دعا کی، دم کیا، میرا بیٹا واپس یہاں. میں نے جب بیگم سے پوچھا کدھر گئی تھی، وہ کہنے لگی کہ وہ ادھر گئی. میں نے کہا پاگل دی بچی، ادھر کیا ملے گا تجھے؟ یہ میں بھی آپ کی طرح تھا اس وقت. اقرار صاحب، جب میرا بیٹا ادھر واپس آیا، ایم آر آئی اسکین ہوا اس کا 1 2 3 6 ہفتے کے بعد تیسرا ایم آر آئی اسکین ہوا. تو کنسلٹنٹ نے، ویسے نارمل حالت میں ہمیں اپوائنٹمنٹ دیتے تھے، اس دن اس نے ہمیں وہاں بلایا کہ بیٹے کو لے کر آؤ. ہم پریشان گئے، جب فون پر بلایا تو ہم پریشان گئے کہ آج وقت آ گیا ہے. بیٹے کو لے کر چلے گئے. تو جب اس کے آفس میں گئے، کرسٹیز ہاسپٹل، میں دوبارہ یہ کہنا چاہتا ہوں، کرسٹیز ہاسپٹل وہاں سارے ریکارڈ پڑے ہوئے ہیں، کوئی وہاں چھپائی بات نہیں جاتی، کوئی یہ ایلوژن نہیں ہے، کوئی جادو نہیں ہے، کوئی میں ڈرامہ نہیں کر رہا، آپ آ کر چیک کرا لیں وہاں سے. تو انہوں نے کہا ہمیں بچے کو دیکھ کر کہ دیکھ مسٹر شریف، یہ پچھلے ٹیومر کی پکچر دیکھیں، اتنا بڑا ٹیومر تھا، اتنا بڑا دماغ کے اس جگہ پر جہاں سارے آرگنز کنٹرول ہوتے ہیں. تو اس نے کہا وہاں سے ادھر چلا گیا. مجھے کوئی پتہ نہیں کیا بات ہے، اس سب میریکل، مجھے یہ میریکل ہے، یہ کہ ایک پتہ نہیں کیا ہے، یہ گورے یہی کہتے ہیں نا میریکل ہے. تو ہم رونے لگے. میں وہاں بیٹے کو لے کر، جب مجھے پوچھا کدھر گئی تھی، بیگم سے پوچھا تو کہنے لگی وہ بلاورا شریف گئی تھی. تو مجھے نے کہا یہ بس وہ اللہ کا بندہ ہے. اللہ تو قرآن میں فرماتا ہے کہ جو میرے بندے ہیں میں ان کے کان، آنکھ، منہ، اور اس کا مطلب ونعوذ باللہ وہ اللہ نہیں ہوتے، اللہ ان کی ہر بات پوری کرتا ہے. مجھے وہ بات یاد آ گئی کہ جب پوچھا کہ سرکار نے وہاں حق خطیب نے کیا کہا تھا،
آقا خطیب صاحب نے انہوں نے کہا کہ یہ کہا تھا کہ جدھر گوروں کی سائنس ختم ہوتی ہے اللہ کا قرآن